لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اسلام کے پانچ ستون ہیں. ایمان لانا، کلمہ پڑھنا پہلا ستون ہے، اور دوسرا ستون نماز ادا کرنا. یہ پانچوں ستون بہت اہم ہیں، مگر دیکھا جائے تو آپس میں نماز کی اہمیت بہت زیادہ ہے. باقی جتنے اعمال ہیں اللہ نے ان کو زمین پر فرض فرمایا، اور نماز کو اللہ تعالیٰ نے عرشوں پر فرض فرمایا. جب اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں 50 نمازوں کا تحفہ عطا فرمایا. تو یہ وہ عمل ہے جب اللہ کے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر بلا کر دیا، 50 نمازوں کا تحفہ. اس لیے بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس کے ایک کان میں اذان اور دوسرے میں اقامت کہی جاتی ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اے بچے، تیری زندگی کی اذان بھی ہو چکی، اقامت بھی ہو چکی، اب اقامت اور نماز کے درمیان جتنا وقت ہے اتنا تو نے مختصر زندگی گزارنی ہے، اور تیرے تیری نماز بعض علماء نے لکھا کہ اس کا مقصد بچے کے دل میں، کان میں اللہ کا نام پہنچانا ہے، اور بعض نے فرمایا کہ نہیں، بچے کو نماز کا حکم بھی سنایا جاتا ہے بچپن میں، حالانکہ وہ تو ابھی بچہ ہے، چھوٹا ہے، مگر ایسا ہوتا ہے، اہم کام بچے کو پہلے بتا دیے جاتے ہیں. چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے، ماں باپ کہتے ہیں بیٹا تو نے بڑے ہو کے حافظ بننا ہے، وہ ابھی تو نہیں بن جائے گا، اپنے وقت پہ بنے گا، مگر اہمیت کی وجہ سے بچے کی ذہن سازی کی جاتی ہے کہ تو نے حافظ بننا ہے، عالم بننا ہے، ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، پائلٹ بننا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اس بات کو پسند فرمایا کہ میرے اس بندے کے کان میں ابھی سے پیغام پہنچا دو کہ تم نے بڑے ہو کر اپنے رب کی نماز ادا کرنی ہے. اب بچے کو نماز کا حکم قرآن مجید سے ثابت ہے. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو بی بی مریم ان کو لے کے اپنی قوم کی طرف آئیں، فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ، قَالُوا، ساری قوم نے کہا، یا مریم لقد جئت شیئاً فریاً، اے مریم یہ طوفان چیز کیا لے کے آ گئی، تم تو کنواری تھی، تیرے ہاں بچے کی ولادت کیسے ہو گئی؟ فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، تو بی بی مریم نے خود کوئی جواب نہیں دیا، بچے کی طرف اشارہ کر دیا، میرا سر نہ کھاؤ، کسی بچے سے پوچھو یہ کیسے آیا. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، قوم کہنے لگی کہ یہ چھوٹا بچہ جو ابھی گود میں ہے یہ کیسے بول سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا، اے میرے پیارے عیسیٰ علیہ السلام، آپ بولیے اور اپنی والدہ کی پاکدامنی کی گواہی دیجیے. تو انہوں نے کلام فرمایا، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، دیکھا، اور اللہ نے مجھے حکم دیا ہے نماز کا اور زکات کا، چھوٹا بچہ ہے لیکن حکم ملا اللہ کی طرف سے. اس کا مطلب یہ کہ اذان اور اقامت کا معنی اس بچے کو نماز کے فریضے کے بارے میں بھی بتانا ہوتا ہے کہ تم نے بڑے ہو کر اللہ کی یہ عبادت بھی کرنی ہے. باقی باتیں عذر کی وجہ سے معاف ہو جاتی ہیں. نماز ایسی عبادت ہے کہ اس کو معافی نہیں ہے. صحت مند ہے تو بھی پڑھے، بیمار ہے تو بھی پڑھے، اگر حالت جنگ میں ہے تو اس وقت بھی نماز کی معافی نہیں ہے. قرآن مجید میں ہے کہ آدھے لوگ دشمن کے ساتھ لڑے اور بقیہ آدھے پیچھے ہٹ کے نماز ادا کریں.
پھر پیچھے والے آگے جا کے لڑے اور آگے جو تھے وہ پیچھے آ کے نماز ادا کرے. اب عین حالت جنگ میں بھی جس عبادت کو انسان نہیں چھوڑ سکتا اس کی اہمیت کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں. اگر کوئی کھڑا ہو کے نہیں پڑھ سکتا تو بھائی بیٹھ کے پڑھو, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا بھائی لیٹ کے پڑھو. جی میں لیٹ کے بھی نہیں پڑھ سکتا بھائی اشارے سے پڑھ لو, پڑھنی ضرور پڑے گی. تو نماز کی اہمیت بہت زیادہ ہے. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پر بلایا اور وہاں پر یہ تحفہ عطا کیا. ذرا توجہ سے سنیے گا کہ معراج پر جب نبی علیہ السلام کی اللہ سے ملاقات ہوئی تو وہ معاملہ کیسا تھا. نبی علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, مقام تجلا ثم دنا فتدلا وقان قاب قوسین او ادنا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں تین الفاظ کہے, التحیات للہ والصلوات والطیبات. اب ایک عام طالب علم کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے بھائی جب ملاقات کرتے ہیں تو السلام علیکم کہتے ہیں, شریعت کا حکم ہے افشو السلام بینکم, تو نبی علیہ السلام نے خود سلام کیوں نہیں کیا؟ تو علماء نے اس کا جواب لکھا ہے کہ ہم سلام اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ دوسرے بندے کو سلامتی میں رکھے, مصیبتوں اور پریشانیوں سے بچائے. اور اللہ تعالیٰ کو تو کوئی مصیبت پریشانی نہیں ہے, ان کو السلام علیکم کہنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو خود سلام ہے. اس لیے نبی علیہ السلام نے السلام علیکم نہیں کہا بلکہ یہ کہا التحیات للہ والصلوات والطیبات. اے اللہ جتنی زبانی عبادتیں ہیں قولی عبادتیں وہ ساری کی ساری آپ کے لیے ہیں, جو مالی عبادتیں ہیں وہ بھی آپ کے لیے, اور جو بدنی عبادتیں ہیں وہ بھی آپ ہی کے لیے ہیں. تینوں طرح کی عبادتوں کے مستحق آپ ہیں اور تینوں عبادتیں آپ کے لیے ہیں. التحیات للہ والصلوات والطیبات. اب جب نبی علیہ السلام نے تین الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب تین لفظوں میں دیا. فرمایا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے محبوب آپ کے اوپر اللہ کی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت ہو اور اللہ کی طرف سے برکتیں ہوں. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ان الفاظ میں جواب دیا تو بعض احادیث میں آتا ہے کہ فرشتوں نے کلام کیا اور بعض احادیث میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو یاد کیا اور امت کو بھی ان دعاؤں میں شریک کیا, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. تو قیامت تک آنے والے جتنے امتی تھے ان سب کو نبی علیہ السلام نے اس سلامتی دعا کے اندر شامل فرما لیا. یہ گفتگو تھی جو محب اور محبوب کے درمیان معراج پر ہوئی اور اللہ نے اس کو التحیات کا حصہ بنا دیا. ہم التحیات میں جو پڑھتے ہیں یہ معراج کی گفتگو ہے جو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں. اب اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو حکم دیا کہ آپ کی امت 50 نمازیں روزانہ ادا کرے گی. نبی علیہ السلام بہت خوش ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے. جب آپ کچھ نیچے آسمانوں پر آئے تو وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام انتظار میں تھے. ملاقات ہوئی, انہوں نے پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے آپ کو کوئی تحفہ دیا؟ تو نبی علیہ السلام نے خوشی خوشی بتایا میری امت کو 50 نمازوں کا تحفہ ملا. ان کا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری امت پر 2 نمازیں فرض تھیں اور ان کے لیے وہ 2 نمازیں پڑھنی بھی مشکل تھیں. 50 نمازیں تو بہت زیادہ ہیں, آپ پھر اللہ کی بارگاہ میں جائیے اور اللہ تعالیٰ سے عرض کیجئے اللہ اس میں کچھ کمی کر دیجئے, ڈسکاؤنٹ دے دیجئے. چنانچہ نبی علیہ السلام پھر اللہ کی بارگاہ میں گئے, عرض کیا, اللہ نے 5 نمازیں کم کر دی. پھر دوبارہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ بھی زیادہ ہیں 45. پھر گئے تو پھر اور 5 نمازیں کم ہو گئی. کرتے کرتے 9 مرتبہ اللہ کے حبیب تشریف لے گئے, اللہ نے 43 نمازیں معاف کر دی. فرمایا میرے محبوب آپ کی امت دن میں 5 نمازیں ادا کرے گی, ہم ان کے نام اعمال میں 50 نمازوں کا ثواب لکھیں گے. اب یہاں پر طالب علم کے ذہن میں چند سوال پیدا ہوتے ہیں. پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا
اللہ تعالیٰ ایک وقت نہیں 45 کا ڈسکاؤنٹ نہیں دے سکتے تھے. یہ کیا ہوا, پانچ چھوڑ دی, پھر پانچ چھوڑ دی, پھر پانچ چھوڑ دی, 9 چکر لگوائے. علماء نے لکھا اس میں بھی حکمت تھی کہ اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پر بلایا تو کفار اعتراض کر سکتے تھے, جی یہ تو ون ٹائم تھا, اللہ نے ان کو عروج عطا فرما دیا. اللہ نے فرمایا نہیں, یہ ون ٹائم کی بات نہیں ہے, جتنی بار میرے محبوب چاہیں گے اتنی بار نزول کریں گے, اتنی بار عروج کریں گے, میں نے ان کو ایسا معراج عطا فرما دیا. دوسرا سوال ذہن میں یہ پیدا ہوتا ہے, کیا موسیٰ علیہ السلام ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ذہین تھے کہ انہوں نے کہا کہ ڈسکاؤنٹ لے لیں اور نبی علیہ السلام کو خود خیال نہ آیا؟ علماء نے جواب لکھا ہے نہیں, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ ذہین تھے. خیال اس لیے نہیں آیا کہ نبی علیہ السلام کو اللہ کا دیدار نصیب ہوا تھا, محبوب کی تجلی نصیب ہوئی تھی, اور جب محبوب کی تجلی ہوتی ہے اس وقت عاشق اپنے ہوش و حواس کو بیٹھتا ہے. اس وقت اللہ تعالیٰ اگر 500 نمازیں بھی روزانہ فرض فرما دیتے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی لبیک کہہ دیتے. 50 نمازیں تو بات ہی کوئی نہیں تھی. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ موسیٰ نے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تھا مصر کی عورتوں نے تو وہ اپنی انگلیاں کاٹ بیٹھی تھی, دیکھو ہوش میں نہ رہیں, انگلیاں کاٹ بیٹھی پھلوں کی بجائے. تو اگر مصر کی عورتوں پر یوسف علیہ السلام کے حسن کا یہ اثر ہوا تو نبی علیہ السلام کو تو اللہ کا حسن دیکھا تھا. آپ سوچئے ان کی کیا کیفیت ہوگی اس وقت. تو نبی علیہ السلام خوشی خوشی آ گئے کہ میری امت کو 50 نمازیں ملی, مگر اللہ نے پھر اپنی رحمت سے ان کو 5 کر دیا, جو 5 ادا کرے گا اس کو 50 نمازوں کا ثواب ملے گا. تو یہ وہ آپ کی عبادت ہے جو اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلا کر عطا فرمائی. اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ 5 نمازیں فرض تو ہو گئیں, 3 کیوں نہ ہوئی, 5 کیوں نہ ہوئی, 7 کیوں نہ ہوئی, 5 کے علاوہ کچھ ہوتی؟ علماء نے اس کو بھی جواب دیا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے 5 بنیادی حواس عطا فرمائے ہیں, جن کو حواس خمسہ کہتے ہیں, دیکھنا, سننا, سونگنا, چھونا, چکھنا. تو یہ 5 حواس ہر بندے کو ملے ہیں. چھوٹے طالب علم اپنے پرائمری اسکول میں حواس خمسہ کے بارے میں پڑھتے ہیں. ان حواس کے ذریعے ہم زندگی گزارتے ہیں. اللہ نے 5 نمازیں فرض فرمائی, میرے بندو تم 5 نمازیں روزانہ ادا کرو گے تو حواس خمسہ کا شکر ادا کرنے والے کہلاؤ گے. بعض علماء نے اس کا جواب یہ دیا کہ 5 بنیادی ضروریات ہیں, ہر بندے کو چاہیے, کھانا, پینا, لباس, مکان, بیوی. یہ 5 بنیادی ضرورت ہوتی ہے ہر بندے کو زندگی گزارنے کے لیے. ان 5 نعمتوں کی ضرورت ہے. تو اللہ نے 5 نمازیں فرض ادا کی, جو 5 نمازیں پڑھے گا وہ ان 5 نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا بندہ بن جائے گا. اور بعض علماء نے اس کا جواب اور خوبصورت دیا. وہ فرماتے ہیں کہ 5 ایسی مصیبتیں ہیں جو ہر بندے پر آنی ہیں, نیک ہو یا بد ہو, ولی ہو یا نبی ہو, ہر ایک کے اوپر وہ مصیبتیں آنی ہیں, ان مصیبتوں میں سے بندے کو گزرنا پڑے گا. وہ کون سی 5 مصیبتیں ہیں؟ موت, قبر, حشر, پل صراط اور میزان. یہ 5 ایسے کیفیات ہیں, ان میں سے ہر بندے کو گزرنا پڑے گا. تو اللہ نے 5 نمازیں فرض فرمائی, میرے بندو تم 5 نمازیں پڑھو گے میں تمہارے لیے ان 5 مصیبتوں سے نکلنا آسان کر دوں گا. طالب علم کے ذہن میں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ 5 نمازیں تھیں تو پھر فجر کے وقت نماز کو فرض فرمائی گئی. علماء نے اس کا جواب دیا, ایک حکمت تو یہ کہ اللہ نے فرمایا میرے بندے تو دن کی ابتدا میری یاد سے کر, میری عبادت سے کر, میں سارا دن تیرے کاموں میں تیری مدد کروں گا. چنانچہ جو لوگ فجر کی نماز ادا کرتے ہیں ان کی زندگی میں برکت ہوتی ہے, ان کے کاموں میں برکت ہوتی ہے, اللہ ان کے ساتھ برکت کا معاملہ فرما رہے ہوتے ہیں. اور ایک وجہ یہ بھی تھی کہ فجر کے وقت
حضرت یوسف علیہ السلام کی پریشانی ختم ہوئی تھی، بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو عشاء کے بعد کنویں کے اندر ڈال دیا تھا. اب یوسف علیہ السلام چھوٹی عمر کے تھے، چھوٹی عمر کا بچہ کمزور دل ہوتا ہے، پھر جنگل تھا، تنہائی تھی، اور زیادہ پریشانی، پھر رات کا اندھیرا تھا تو پریشانی بہت زیادہ ہو گئی تھی، اور کرنے والے سگے بھائی تھے تو پریشانی اور بڑھ گئی کہ میرے بھائیوں نے میرے ساتھ کیا کیا، جو میرے محافظ تھے وہ مجھے یہاں پھینک کے چلے گئے. تو یوسف علیہ السلام بہت پریشان تھے اس اندھیرے میں، اور سوچتے تھے اب پتہ نہیں میں دن کی روشنی دیکھ سکوں گا یا نہیں دیکھ سکوں گا. پریشانی میں وہ وقت گزرا، ساری رات گزر گئی، حتیٰ کہ صبح سحری کا وقت شروع ہو گیا، صبح صادق کا وقت جس کو کہتے ہیں، تو کنویں کے اندر تھوڑی سی روشنی آئی تو یوسف علیہ السلام کو امید لگ گئی کہ نہیں، اندھیرا ختم بھی ہو سکتا ہے اور دوبارہ روشنی بھی میں دیکھ سکتا ہوں. تو یوسف علیہ السلام نے دعا کی، یا اللہ میرے کرب کو بھی دور کر دے اور پوری دنیا میں جتنے لوگ کرب میں مبتلا ہیں سب کے کرب کو دور کر دے. مفسرین نے لکھا اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی دعا کو قبول کر لیا. آپ غور کریں، جو بندہ بیمار ہو، پریشان ہو، سحری کا وقت ایسا وقت ہے اس کی پریشانی کم ہو جاتی ہے. ڈاکٹر ہسپتالوں میں کہتے ہیں مریضوں کی جو ہے وہ ریڈنگ ٹھیک ہو جاتی ہیں، بلڈ پریشر ٹھیک ہو جاتا ہے، ان کی شوگر کا لیول ٹھیک ہو جاتا ہے، ان کی کیفیات ٹھیک ہو جاتی ہیں، سکون ہو جاتا ہے. یہ یوسف علیہ السلام کی دعا ہے جس کے اثرات آج بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں. جس گھر میں کوئی فوت ہو جائے سارا دن لوگ لوتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، آپ دیکھیں اس گھر میں جب سحری کا وقت آئے گا سب سوئے پڑے ہوں گے، سکون آ جاتی ہے، سب کو نیند آ جاتی ہے. یہ یوسف علیہ السلام کی دعا ہے. اللہ تعالیٰ ہر پریشان حال کی پریشانی کو اس وقت دور کر دیتے ہیں. چنانچہ رب کریم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے بندو، جیسے یوسف علیہ السلام نے دعا مانگی تھی، تم بھی سحری کے بعد جب نماز ادا کرو گے میں تمہاری زندگی سے کرب اور پریشانیوں کو بھی دور کر دوں گا، تمہارے غموں کی جو تاریخ رات ہے ختم ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ خوشیوں کا اجالا پھر تمہیں دکھا دیں گے. پھر ظہر کی نماز سورج ڈھلنے پر ادا کی گئی، اس میں کیا حکمت ہے؟ ایک حکمت تو یہ کہ میرے بندو، تم اس دھوپ کے وقت میں اپنے اللہ کی عبادت کرو گے، میں اس کے بدلے قیامت کے دن کی دھوپ سے تمہیں امن عطا فرماؤں گا. اور دوسری حکمت یہ تھی کہ اللہ نے فرمایا میرے بندو، دنیا میں چڑھتے سورج کی پوجا کرنے والے تو بڑے ہوتے ہیں، تم دکھا دو کہ تم سورج کی پرستش نہیں کرتے، جب وہ ڈھلنا شروع ہوگا تم اپنے رب کی عبادت کر کے بتا دو ہم موحد ہیں، ہمارا شرک کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. پھر عصر کی نماز اللہ نے کیوں فرض فرمائی؟ کہ ہر انسان کے ساتھ دو فرشتے ہیں، ان کو کرامن کاتبین کہتے ہیں، وہ انسان کے نیک اور بد اعمال کو لکھتے ہیں، ریکارڈ بناتے ہیں. وہ صبح کے وقت آتے ہیں اور عصر تک ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے 12 گھنٹے کی سمجھ، اور پھر عصر کے وقت دوسرے فرشتے بھی آ جاتے ہیں، تو ڈے شفٹ ختم ہو گئی اور نائٹ شفٹ شروع ہو گئی، پھر دوسرے فرشتے ساری رات رہتے ہیں اگلے دن فجر تک. تو عصر کا وقت وہ وقت ہے جس وقت چاروں فرشتے ایک وقت میں اکٹھے ہوتے ہیں. اللہ نے نماز فرض فرمائی، میرے بندو تم عصر کی نماز ادا کرو گے، تمہاری نماز پڑھنے پر زیادہ فرشتے گواہی دیں گے، میرے لیے تمہیں بخش دینا آسان ہو جائے گا. پھر عصر کا وقت وہ وقت ہے جب یونس علیہ السلام کو مچھلی نے اپنے پیٹ سے باہر نکالا تھا. حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے پیغمبر تھے، اللہ کے حکم سے ایک مچھلی نے ان کو نگل لیا تھا. اب یونس علیہ السلام تین اندھیروں میں تھے، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، دوسرا پانی کا اندھیرا، اور تیسرا رات کا اندھیرا. تین اندھیرے، یعنی اندھیرے پر اندھیرا، اس کے اوپر پھر اندھیرا، اب کتنا گپ اندھیرا ہوگا. تو یونس علیہ السلام کو وہاں سے نکلنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی، کوئی مخرج نظر نہیں آتا تھا کہ میں مچھلی کے پیٹ سے کیسے نکلوں گا. تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ کے سامنے استغفار کیا، تسبیح پڑھی،
لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ نے ان کی تسبیح کو قبول فرمایا اور مچھلی کو حکم دیا مچھلی میرے یونس علیہ السلام کو پیٹ سے باہر نکال دے. تو یونس علیہ السلام کو مچھلی نے عصر کے وقت سمندر کے کنارے کے اوپر لا کر ڈال دیا تھا. تو عصر کی نماز اس لیے فرض کی گئی کہ اے میرے بندو تم عصر کی نماز پڑھو گے تو تم بھی کئی مرتبہ مصیبتوں کی مچھلی کے پیٹ میں پھنسے ہوئے ہوتے ہو. کئی بندے قرض کی مچھلی کے پیٹ میں پھنسے ہوتے ہیں, قرض ادا ہی نہیں ہوتا. کئی بندوں کا کاروبار ایسا اٹکا ہوا ہوتا ہے, چلتا ہی نہیں, ٹکرے مارتے ہیں, کوششیں کرتے ہیں, کاروبار آگے بڑھتا ہی نہیں, ایسے لگتا ہے حالات کی مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے. اللہ نے فرمایا جب تمہیں بھی مچھلی کے پیٹ سے نکلنے کی کوئی صورت نظر نہیں آئے گی, عصر کی نماز ادا کرنا, میں تمہیں حالات کی مچھلی کے پیٹ سے نکال دوں گا. پھر مغرب کی نماز اللہ نے اس لیے فرض فرمائی, اس میں حکمت علماء نے لکھی کہ اے میرے بندے تم نے سارا دن گزارا, کاروبار کیا, لوگوں سے ملے جلے, تم سے آنکھ نے خطا کی, زبان نے خطا کی, غیبت ہوئی, جھوٹ بولے, بہت سارے گناہ ہو گئے, اب اگر تم مغرب وقت نماز ادا کرو گے تو پورے دن میں تم نے جتنے بھی گناہ کیے ہوں گے میں اس مغرب کی نماز کے بدلے تمہارے سارے دن کے گناہوں کو معاف فرما دوں. اس لیے مغرب کی نماز کے وقت انسان پورے دن کے گناہوں سے گویا تو غائب ہو جاتا ہے. پھر عشاء کی نماز اللہ رب العزت نے اس امت پر فرض فرمائی, باقی امتوں پہ باقی نمازیں تو فرض ہوئیں, عشاء کی نماز کسی امت پر فرض نہیں ہوئی. یہ امت محمدیہ کی خصوصیت ہے, اللہ نے ان کو عشاء کی نماز بھی عطا فرما دی. اس میں حکمت کیا تھی؟ علماء نے لکھا حکمت یہ تھی کہ نبی علیہ السلام کو معراج عشاء کی نماز کے بعد عطا ہوا تھا. اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ نے عشاء کی نماز ادا کی اور آپ کو میں نے معراج عطا فرما دیا, آپ کی امت عشاء کی نماز ادا کرے گی, میں ان کو روحانی معراج عطا فرما دوں گا. طالب علم کے ذہن میں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ نماز کی رکعتیں دو ہیں, تین ہیں یا چار ہیں, ایسا کیوں ہے؟ رکعت ایک ہوتی, چھ ہوتی, سات ہوتی, اور کوئی تعداد ہوتی, آخر دو, تین اور چار. فجر کی فرض نماز دو رکعت, مغرب کی تین رکعت اور عشاء کی چار رکعت فرض جو ہے, آخر یہ دو تین چار رکعتوں میں کیا حکمت ہے؟ علماء نے اس کا جواب دیا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اپنے فرشتوں کا ذکر کیا, فرمایا جاء للملائکة اولی اجنحة مثنى وثلاث ورباع. اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا اور ان کو پرواز کے لیے اللہ نے دو پر عطا فرمائے, تین پر عطا فرمائے, چار پر عطا فرمائے. فرمایا میرے بندو تم تین یا چار رکعتیں ادا کرو گے تو میں بھی تمہیں روحانی پرواز اسی طرح عطا کروں گا جس طرح میں فرشتوں کو عطا فرماتا ہوں. طالب علم کے ذہن میں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ سترہ رکعتیں فرض کیوں ہیں؟ فرض اور واجب ملا کر دیکھے دو رکعت فجر, چار رکعت ظہر چھ, چار رکعت عصر دس, تین رکعت مغرب تیرہ اور چار رکعت عشاء, تو کتنی رکعتیں ہو گئیں؟ تو سترہ رکعتیں فرض کیوں ہیں بھائی؟ علماء نے اس کا جواب دیا کہ نبی علیہ السلام جب معراج پر تشریف لے گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سترہ چیزوں کا دیدار عطا کیا تھا, آٹھ جنتیں, سات آسمان. تو آٹھ اور سات کتنے ہو گئے؟ آٹھ اور سات پندرہ, اور عرش اور کرسی, تو کل کتنے ہو گئے؟ سترہ چیزیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے معبود ہم کو سترہ چیزوں کو دکھائی تھیں, ان کے راز کھولے تھے. میرے بندو تم سترہ رکعتیں ادا کرو گے میں تمہارے اوپر روحانیت کی دنیا میں ان چیزوں کے اسرار و رموز کو کھول دوں گا. اب ایک سوال ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ نماز آخر اتنی اہم کیوں ہے؟ ذرا توجہ فرمائیے گا,
بات سننے والی اور ذہن نشین کرنے والی ہے. نماز اتنی خوبصورت عبادت ہے کہ جن کو نماز کے اسرار و رموز کا پتہ ہے وہ تو نماز کو انجوائے کرتے ہیں, وہ تو اللہ کے سامنے سجدہ روز ہونے کو مزے لیتے ہیں. نبی اسلام فرماتے تھے, ارحنی یا بلال, بلال اذان دے میری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا, میں اپنے رب کی عبادت کروں. آپ دیکھیں ہم نماز کی ابتدا کرتے ہیں اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کے ذریعے سے. تکبیر تحریمہ کا کیا مطلب؟ کہ ہم نے دنیا اور اس کے اندر جو کچھ تھا اس کے اوپر چھری پھیر دی, تکبیر پڑھ دی. اے اللہ ہم نے سب سے رخ پھیر دیا اور آپ کی طرف اپنے رخ کو کر لیا, متوجہن الی جہت الکعبۃ الشریفہ, کعبہ کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو گئے. اے اللہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض, آسمان, اے اللہ میں نے آسمان اور زمین کا جو پیدا کرنے والا ہے اپنی توجہ اس کی طرف کر لی, دنیا سے توجہ پھیر لی. اب تکبیر پھیر دی ہم نے تکبیر تحریمہ کے ذریعے سے, دنیا سے کٹ گئے اللہ سے جڑ گئے. پھر اس کے بعد نماز کی ابتدا وہ کن الفاظ سے ہوتی ہے, ذرا ان الفاظ کا ترجمہ سنیے. سبحانک اللہم, اے اللہ آپ پاک ہیں. جب ہم یہ الفاظ کہتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں تعریف کے دو انداز ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے کسی بندے کی خوبیاں گنوائی جائیں اور کسی بندے کو خامیوں سے بری کر دیا جائے. مثال کے طور پہ ایک لڑکے کا رشتہ پسند کرنا ہے تو کمنٹ کرنے کے دو طریقے ہیں, بڑی خوبصورت ہے, تعلیم یافتہ ہے, دینی ذہن والی ہے, نیک شریف بچی ہے, اونچے خاندان کی ہے, یہ اس کی تعریف ہو رہی ہے, مگر ہم اس میں اس کی صفات بیان کر رہے ہیں. ایک طریقہ یہ بھی ہے, بہت اچھی بچی ہے, جاہل نہیں ہے, ضدی نہیں ہے, لڑاکو لڑاکا نہیں ہے, سب سے مل جل کر رہنے والی ہے. اب ہم اس کی صفتیں نہیں بیان کر رہے لیکن ہم برائیوں سے اس کو دور کر رہے ہیں کہ اس کے اندر نہ جہالت ہے, نہ لڑاکا پن ہے, نہ غصہ ہے, نہ فلاں ہے, نہ فلاں ہے. یہ بھی تعریف کا انداز ہوتا ہے. تو جب ہم کہتے ہیں نا سبحان اللہ, اے اللہ آپ پاک ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اے اللہ آپ ہر کمی سے, کوتاہی سے, کجی سے, نقص سے پاک ہیں, آپ کے اندر کوئی نقص ہے ہی نہیں. یہ بھی اللہ کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے. اور اللہ کو یہ تعریف اتنی پسند ہے کہ اللہ نے نماز قرآن مجید میں اپنی تعریف خود فرمائی, فسبحان اللہ, اور اللہ پاک ہے. تو سبحان اللہ کہنے سے اللہ بہت خوش ہو جاتے ہیں, راضی ہو جاتے ہیں. تو ہم نماز کی ابتدا کرتے ہیں سبحانک اللہم وبحمدک, اور اے اللہ ساری تعریفیں آپ ہی کے لیے. اور سچی بات ہے دنیا میں کوئی بندہ کسی کی تعریف کرے حقیقت میں وہ اللہ کی تعریف کر رہا ہوتا ہے جس نے اس کو پیدا کیا ہے. آپ اچھی بلڈنگ کی تعریف کریں, یہ اللہ کی تعریف جس نے اس کو بنایا. آپ اچھے درخت کی تعریف کریں, اللہ کی تعریف جس نے اس کو پیدا کیا. آپ کسی کی خوبصورت پرسنالٹی کی تعریف کریں, اللہ کی تعریف جس نے اس کو پیدا کیا. تو ہر تعریف اللہ کی طرف لوٹتی ہے. تو تعریفوں کا اصل حقدار تو اللہ ہے. ہم کہتے ہیں اے اللہ جس نے جس کی بھی تعریف کی حقیقت میں وہ تعریف تو آپ کی ہے چونکہ آپ اس کے پیدا کرنے والے ہیں. تو سبحانک اللہم وبحمدک, پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں تبارک اسمک, اے اللہ برکت والا آپ کا نام ہے. اللہ کا نام جو ہے نا اللہ, اس میں جلالہ, بڑی برکت ہے اس میں. اللہ فرماتے ہیں تبارک الذی بیدہ الملک, برکت والی ہے وہ ذات جس کے پاس شہنشاہی ہے. اور ایک جگہ فرمایا تبارک اسم ربک, برکت والا نام ہے اللہ کا. اللہ کا نام بھی برکت والا, اللہ کی ذات بھی برکت والی. تو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں تبارک اسم ربک, اے اللہ آپ کا نام بھی برکتوں والا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک, اے اللہ آپ کی بزرگی تو بہت بلند ہے. ولا الہ غیرک, اے اللہ آپ کا کوئی شریک نہیں, آپ جیسا کوئی دوسرا معبود ہے ہی نہیں, آپ اپنی شان میں اکیلے ہیں. اے اللہ ہم توحید کا اقرار کرتے ہیں. اب بتائیں اگر ان الفاظ کے ترجمے کا اندازہ ہو
اور بندہ نماز پڑھ رہا ہو تو کیا لطف آتا ہے، مزہ آتا ہے ان الفاظ کو پڑھتے ہوئے. سچی بات ہے، ان الفاظ کو پڑھتے ہوئے ایسے لگتا ہے جیسے منہ میں شیرینی گھل گئی ہے، منہ میٹھا کسی نے کروا دیا ہے. دل کہتا ہے اللہ ہوتی رہے ثنا تیرے حسن و جمال کی، یہ تیرا بندہ تیری تعریفیں کرتا رہے اور مزے لیتا رہے کہ تو کتنا عظیم پروردگار ہے. پھر اس کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. سورہ فاتحہ پڑھنی کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ سورہ فاتحہ ساری کل تعلیمات کا خلاصہ ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جو کچھ آسمانی کتابوں میں تھا اللہ نے سارا کا سارا قرآن مجید میں نازل فرما دیا. جو کچھ قرآن مجید میں تھا اللہ نے اس کو سورہ بقرہ میں نازل فرما دیا. جو سورہ بقرہ میں تھا اللہ نے اس کو سورہ فاتحہ میں نازل فرما دیا. اس لیے سورہ فاتحہ کو کہتے ہیں فاتحۃ الکتاب، کتاب کا اوپننگ چیپٹر، کتاب کی سمری، کتاب کا خلاصہ، تمام تعلیمات کا خلاصہ سورہ فاتحہ کے اندر ہے. اس لیے اللہ نے سورہ فاتحہ کا پڑھنا نماز کے اندر ضروری قرار دیا. نبی اسلام نے ارشاد فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، نماز سورہ فاتحہ کے بغیر نہیں ہوتی. چنانچہ یا تو مقتدی خود پڑھتا ہے یا مقتدی کی طرف سے امام پڑھتا ہے، پڑھنی ضرور ہوتی ہے. اب ذرا سورہ فاتحہ کے معنی پر بھی غور کر لیجئے کہ سورہ فاتحہ میں ہم کیا پڑھتے ہیں. ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو جہانوں کا پروردگار ہے، اور واقعی تعریفوں کا حقدار تو صرف اللہ ہی ہے. تو ہم نے اپنے رب کی تعریف کی. حدیث پاک میں آتا ہے جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ اس کا جواب دیتا ہے حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد بیان کی. پھر ہم آگے پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم، اللہ آپ رحمان بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں. یہ دونوں صفتیں اللہ کی صفت رحمت سے بنی ہیں، مگر دو الگ الگ نام ہیں. رحیم الگ نام ہے اور رحمان الگ نام ہے. تو دو نام کیوں لائے گئے، ایک نام کافی تھا. علماء نے جواب لکھا کہ دیکھو، ایک ہوتا ہے کسی بندے کا امیر ہونا اور دوسرا ہوتا ہے کسی بندے کا سخی ہونا، یہ الگ الگ صفات ہیں. کئی بندے امیر بڑے ہوتے ہیں مگر کنجوس مکھی چوس ہوتے ہیں، امیری کس فائدے کی. کئی لوگ بڑے سخی ہوتے ہیں، پلے کچھ نہیں ہوتا، ان کی سخاوت کس فائدے کی. مزہ تو یہ ہے کہ پیسہ بھی خوب ہو اور سخاوت بھی خوب ہو کہ انسان اس کو اللہ کے راستے میں لٹائے. ہم کہتے ہیں الرحمن الرحیم، اللہ آپ کی رحمت کے خزانے بھی بے انتہا ہیں اور آپ کی رحمت اپنے اور پرائے ہر ایک کے اوپر خرچ ہو رہی ہے. اللہ وہ ذات ہے جو اپنوں کو بھی دیتا ہے، پرایوں کو بھی دیتا ہے، وفاداروں کو بھی دیتا ہے، غداروں کو بھی دیتا ہے، مسلمانوں کو بھی دیتا ہے، کافروں کو بھی دیتا ہے. آپ بتائیے کافروں کو اولاد کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے. وہ دہریے ہوتے ہیں، اللہ کے وجود کو نہیں مانتے، اللہ ان کو صحت دیتے ہیں، عزتیں دیتے ہیں، رزق دیتے ہیں. تو اللہ تو اتنا بڑا شہنشاہ ہے جو اپنے اور پرائے سب کو عطا فرماتا ہے. تو الرحمن الرحیم کا مطلب اللہ آپ کی رحمت کی بھی کوئی انتہا نہیں اور آپ کی رحمت اپنے اور پرائے ہر خاص و عام کے اوپر خرچ ہو رہی ہے. پھر اس کے بعد فرمایا مالک یوم الدین، اللہ آپ قیامت کے دن کے مالک ہیں. کیا مطلب؟ اللہ قیامت کے دن کے منصف بھی ہیں. منصف کہتے ہیں انصاف کرنے والا. اللہ تعالیٰ صفت ہے قسط، وہ قیامت کے دن کے منصف بھی ہوں گے مگر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے مالک بھی ہیں. کیوں یہ کہا؟ اس لیے کہ جج اگر کسی کو فیور کرنا چاہے تو کہتے ہیں جی میں کیا کروں، میرے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، قانون کی میں آگے پیچھے نہیں کر سکتا، تو مجبوری ہوتی ہے جج کی. لیکن جو مالک ہوتا ہے اس کے لیے کوئی مجبوری نہیں ہوتی. اللہ آپ قیامت کے دن کے مالک ہیں. آپ اگر کسی کو بخشنا چاہیں گے تو مالک کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، جس کو چاہیں گے آپ بخش دیں گے. اے اللہ آپ تو قیامت کے دن کے مالک ہوں گے.
اب جب اس طرح سے ہم نے اپنے اللہ کی تعریف کی، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، پھر اس کے بعد ہم نے آگے ایک ایسی بات کہی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں. یہ کیوں کہا آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتے، اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرتے، ہر چیز کو معاف کر دیں گے، ہر گناہ کو معاف کر دیں گے، شرک کو معاف نہیں کریں گے. وجہ کیا؟ اللہ تعالیٰ غیور ہیں، اپنی عبادت میں کسی شریک کو پسند نہیں فرماتے. آپ غور کیجئے، اگر کسی آدمی کی بیوی اس کو آ کر کہے میں آپ کی بھی بیوی ہوں، وہ قبول کر لے گا؟ اس کو گھر سے ہی نکال دے گا، کہے گا نہیں، تم یہ کہو میں آپ کی ہی بیوی ہوں. یہ نقطہ شرک کا خاوند کو گوارا نہیں، تو اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ ہے، ان کو بھی یہ شرک کا نقطہ گوارا نہیں. وہ بھی فرماتے ہیں میرے بندے تم یہ کہو تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، کسی اور کی طرف نگاہ اٹھا کے ہی نہیں دیکھتے. اب جب ہم نے یہ الفاظ کہہ دیے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اس کے بعد اللہ نے کہا اچھا میرے بندو، جب تم مجھ سے مدد مانگتے ہو تو اب پوچھو تم مجھ سے چاہتے کیا ہو؟ تو ہم نے پھر اللہ کے سامنے فریاد کی، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا دیجئے. یہ اصل مقصد ہے کہ بندہ ہدایت چاہتا ہے اللہ سے، اللہ ہمیں سیدھے رستے پر رکھنا. اے میرے بندے تو چاہتا کیا ہے؟ ہدایت چاہتا ہے. اچھا میرے بندے تجھے پتہ ہے ہدایت کا راستہ کیا ہوتا ہے؟ آسان طریقہ تھا، اللہ کہہ دیتے صراط القرآن والحدیث، قرآن اور حدیث کے راستے کی رہنمائی فرما. اللہ فرماتے ہیں نہیں، تم یوں دعا مانگو صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ان بندوں کا راستہ دکھا جن پر تیرا انعام ہوا، جو تیرے انعام یافتہ بندے تھے، تاکہ ہم ان کے نقش قدم پر چلیں، ہم ان کی تقلید کریں اور ہم انعام یافتہ بندے بھی بن جائیں. اور اللہ کچھ ایسے بندے تھے جن پہ تیرا غضب ہوا، یہ دو گمراہ ہوئے، ان کا راستہ میں نہ دکھانا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ جو گمراہ ہوئے، جو جن پر آپ کا غضب ہوا، جیسے عیسائی ہیں، یہودی ہیں، یا دہری ہیں، یہ مشرک، اللہ ان کا راستہ نہیں دکھانا. ہمیں انعام یافتہ بندوں کا راستہ دکھانا. انعام یافتہ بندے چار ہوتے ہیں، اللہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یعنی چار کی پیروی کرنی ہے اور چار کے راستے پہ ہم نے نہیں جانا. تو یہ دیکھیے سورہ فاتحہ کتنی کامل صورت ہے، جس میں ہم اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگتے ہیں، ہدایت بھی مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو ہدایت عطا فرما دیتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ نے کہا اب تم ہدایت چاہتے ہو، میرے قرآن کی تلاوت کرو. تو فاتحہ کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، تلاوت کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کے ہم رکوع میں چلے جاتے ہیں. بھائی رکوع میں کیوں چلے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ ادب کا ایک اور طریقہ ہے. ادب کے چار طریقے ہیں، کسی کو دیکھ کے کھڑے ہو جانا بھی ادب ہے، کسی کے سامنے جھک کے کھڑے ہو جانا بھی ادب ہے، کسی کے قدموں پہ پڑ جانا بھی ادب ہے، کسی کے سامنے اتحیات میں بیٹھ جانا یہ بھی ادب ہے. اللہ نے نماز میں ان چاروں حالتوں کو جمع فرما دیا. تو ہم نے قیام میں یہاں تک عبادت کی، پھر اللہ اکبر کہہ کے ہم رکوع میں چلے گئے. اللہ اکبر کیوں کہا؟ کہ اے میرے بندے تم نے اب تک جو عبادت کی تعریفیں کی، یہ نہ سمجھ لینا اللہ میں نے تعریفوں کا حق ادا کر دیا. کوئی بندہ اللہ کی تعریف کا حق ادا نہیں کرتا. میرے مولا میں اللہ اکبر کہہ کے اگلے حال میں جا رہا ہوں کہ جو کچھ میں نے کہا تیری شان اس سے بھی زیادہ بلند ہے. پھر رکوع کے اندر ہم کیا پڑھتے ہیں؟ سبحان ربی العظیم. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں دو چیزوں کا حکم دیا، فسبح باسم ربک العظیم، میرے محبوب اپنے عظیم رب کی تسبیح بیان فرمائیے، اور ایک جگہ فرمایا سبح اسم ربک الاعلی، اپنے اعلیٰ پروردگار کی تسبیح بیان کرو.
اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تسبیح کو رکوع میں پڑھا اور ایک تسبیح کو سجدے میں پڑھا اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کر کے دکھا دیا. اب ہم رکوع میں وہ سبحان ربی العظیم پڑھ رہے ہوتے ہیں، اللہ آپ اعلیٰ ہیں، بڑے ہیں، میں آپ کی تعریف کرتا ہوں، میں آپ کی پاکی بیان کرتا ہوں. اچھا، اب جب انسان اللہ کی عظمت کو بیان کر ہی رہا ہے تو پھر اللہ نے رکوع سے اٹھنے کے لیے اللہ اکبر نہیں کہلوایا کہ رکوع سے اٹھتے ہوئے اللہ اکبر کہتے، بلکہ رکوع سے اٹھتے ہوئے امام کہتا ہے سمع اللہ لمن حمدہ. مقصد یہ تھا، اللہ تو نے اللہ کی عظمت کا اقرار تو کر ہی لیا، اب تو یہ بھی ذہن میں رکھ کہ جو تم اللہ سے مانگو گے اللہ تمہیں عطا کرے گا. تو امام کہتا ہے سن لی اللہ نے فریاد اس بندے کی جس نے اپنے رب کی تعریف کی، اور مقتدی سنتے ہی فوراً کہتا ہے ربنا لک الحمد، اللہ سب تعریفیں آپ کی ہیں. آپ سوچئے اللہ کو کتنا پیار آتا ہوگا، یہ میرا بندہ میری کتنی تعریف کر رہا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا اچھا اب تم اور حالت میں جاؤ سجدے میں. سجدہ جو ہے یہ اللہ کے سامنے ایسے ہے جیسے محبوب کے قدموں پہ سر رکھ دینا. تو انسان سجدے میں پڑ جاتا ہے اور سبحان ربی الاعلیٰ کہتا ہے. اب سبحان ربی الاعلیٰ کہہ کے انسان نے اپنے رب کی تعریفوں کی انتہا کر دی. سجدہ فنا کی مانند ہے، جو بندہ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے فنا کر لیتا ہے اللہ اس کو بقا عطا فرما دیتا ہے، پھر دوسری رکعت شروع ہو جاتی ہے. فرمایا اللہ اکبر کہہ کے دوبارہ تم کھڑے ہو جاؤ میری رکعت نماز کے لیے. اس طرح ہم ایک ایک رکعت کر کے ادا کرتے ہیں، جب اتنا یاد آتی ہے تو جو معراج کی گفتگو ہے ہم وہ پڑھتے ہیں. پھر اس کے بعد جو درود ابراہیمی ہے اس کے اپنے معارف ہیں. دل تو چاہتا ہے کہ میں درود شریف کے معارف ہی آج بیان کروں، لیکن اس وقت جو ہے ٹائم ہو چکا ہے نماز کا، تو اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں ذوق کے ساتھ شوق کے ساتھ سجدے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی نے کیا خوبصورت شعر کہا، میں نے پلکوں سے در یار پہ دستک دی ہے، میں نے پلکوں سے در یار پہ دستک دی ہے، میں وہ سائل ہوں جسے کوئی صدا یاد نہیں، آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں، کون کہتا ہے کہ آسی کو خدا یاد نہیں. کاش کہ اللہ تعالی ہمیں بھی عالم مدہوشی میں ایک سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سجدے میں جائیں ہمارا دل اللہ کے قدموں پہ جا رہا ہو، اللہ کے سامنے ہم اپنے آپ کو فنا کر رہے ہوں، اپنی سب خواہشات کو ختم کر رہے ہوں. علامہ اقبال نے کیا خوبصورت شعر کہا، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اگر تو اس ایک سجدے کو کر لے گا اللہ تعالیٰ تجھے جگہ جگہ سر جھکانے سے بچا لیں گے، ہزار سجدوں سے تجھے نجات مل جائے گی. مگر آج ایسے شوق کا اور عشق کا سجدہ کرنے والے دنیا میں نہیں نظر آتے. علامہ اقبال کا خوبصورت کلام ہے، سنی نہ مصر و فلسطین میں وہ عزام میں نے، دیا تھا جس نے پہاڑوں کو راشہ اے سیماب. سیماب کہتے ہیں پارے کو، پارا ہر وقت کانپتا رہتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ کچھ ایسے لوگ تھے کہ جو اذان دیتے تھے تو ان کی اذان سن کر پہاڑ بھی پارے کی طرح کانپتے تھے. سنی نہ مصر و فلسطین میں وہ اذان میں نے، دیا تھا جس نے پہاڑوں کو راشہ اے سیماب، وہ سجدہ روح زمین جس سے کانپ جاتی تھی اسی کو آج ترستے ہیں منبر و محراب. اس سجدے کو محراب اور منبر ترستے ہیں. کاش کوئی ایسا سجدے کرنے والا ہمیں مل جاتا. ہم آج کی اس محفل میں اللہ سے دعا مانگتے ہیں، اللہ تعالی ہمیں محبت کے ایسے سجدے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں یہ نیت کر لیجیے کہ ہم اس وقت اپنی زندگی کے پچھلے سب گناہوں سے سچی پکی توبہ کر رہے ہیں اور آئینہ نے پکاری کی زندگی گزارنے کا دل میں ارادہ کر رہے ہیں. جیسی نیت ہوتی ہے ویسی مراد ہو جاتی ہے. یہ کلمات سچے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھتے جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره.
شره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. ان کلمات کو پڑھنے سے ہم تو وتائب ہو چکے ہیں، چند معمولات ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے. اس میں پہلی چیز ہے 100 مرتبہ استغفار صبح شام پڑھنا، دوسرا ہے 100 مرتبہ درود شریف صبح شام پڑھنا، تیسرا ہے قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کرنا، چوتھا ہے چلتے پھرتے ہر وقت دل میں اللہ کو یاد کرنا، اذکار ول دل یار ول اس کا مشتاق بن جانا، اور پانچویں چیز ہے مراقبہ کرنا. مراقبے کا طریقہ بہت آسان ہے، جب آپ نماز پڑھ کے فارغ ہوں صبح و شام تھوڑی دیر کے لیے اللہ سے لو لگا کے بیٹھ جائیں، اللہ کی رحمت آ رہی ہے میرے دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے اور میرا دل اللہ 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 کہہ رہا ہے، میں سن رہا ہوں. چند منٹ کا مراقبہ آپ کے دل میں اللہ کی محبت کو پیدا کرے گا اور آپ خود اس کو محسوس کریں گے. ابھی ہم دعا سے پہلے تھوڑی دیر مراقبے کی مشق کر لیتے ہیں. سب حضرات جہاں جہاں بیٹھے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اللہ سے لو لگا کے بیٹھ جائیں اور یوں محسوس کریں کہ میرا دل اللہ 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 کہہ رہا ہے. مراقبہ کر لیجیے. Thank you.
تالو آنکھ اپنی ماں سوا سے.